अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू है रमज़ान के बाद ईद का दिन खुशी का दिन है। उसमें खुशी मनाना इजहार शुक्र है, अच्छे कपड़े पहनना, तकबीरात पढ़ना, सिला रहमी करना, अजीजों दोस्तों से मुलाकात करना, सदका और खैरात करना। लेकिन ईद के गुजरने के बाद फिर हमें क्या करना? क्या हम दोबारा उसी रास्ते पर आ जाएं जिस पर रमज़ान से पहले थे? क्या सब कुछ वही शुरू कर दें जो रमज़ान से पहले करते थे? हमें सोचना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए रमज़ान का महीना क्यों भेजा, इससे क्या मकसूद था और क्या वो मकसूद हमें हासिल हुआ। इसीलिए हम देखते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी ईद के आदाब और फजाइल का जिक्र करते हुए कुछ यूं फरमाते हैं कि लैसल ईद लिमन लबिसल जदीद इन्नमल ईद लिमन खाफ बिल वईद। ईद उनकी नहीं जिन्होंने उम्दा लिबास से खुद को आरास्ता किया, ईद तो उनकी है जो खुदा की पकड़ और वईद से डर गए। यानी रमजान में ये एहसास जागुज़ी हो जाना चाहिए इन सब के अंदर कि ईद की खुशियों में भी ये ना भूलें कि जिस तरह रमजान का महीना खत्म हो गया, इसी तरह हमारी जिंदगी भी एक दिन अपने इख्तिताम को पहुंचेगी और फिर आखिरत की जिंदगी का पहला दिन क्या खुशियों का दिन होगा या फिर अल्लाह ताला की नाराजगी का। फिर वो कुछ यूं कहते हैं लैसल ईद लिमन तबख्खर बिल ऊद इन्नमल ईद लिमन ताब वला याऊद। ईद उनकी नहीं जिन्होंने आज बहुत सी खुशियों का इस्तेमाल किया, ईद तो उनकी है जिन्होंने गुनाहों पे तौबा की और इस पे कायम रहे। लैसल ईद लिमन नसबल कुदूर इन्नमल ईद लिमन सअद बिल मक़दूर। ईद उनकी नहीं जिन्होंने आज बहुत सी खुशबुओं का इस्तेमाल किया, ईद तो उनकी है जिन्होंने गुनाहों पे तौबा की और उस पर कायम रहे। लैसल ईद लिमन नसबल कुदूर इन्नमल ईद लिमन सअद बिल मक़दूर। ईद उनकी नहीं जिन्होंने देगें चढ़ाई और बहुत से खाने पकाए, ईद तो उनकी है जिन्होंने नेक बनने की कोशिश की और इस्तिताअत के मुताबिक सआदत हासिल की। लैसल ईद लिमन तज़य्यन बिज़ीनतिद दुनिया इन्नमल ईद लिमन तज़व्वद बिज़ादित तक़वा। ईद उनकी नहीं जो दुनिया की ज़ेबो ज़ीनत के साथ निकले, ईद तो उनकी है जिन्होंने तकवा और परहेजगारी का तोशा बनाया। लैसल ईद लिमन रकिबल मताया इन्नमल ईद लिमन तरकल खताया। ईद उनकी नहीं जिन्होंने उम्दा सवारियों पे सवारी की, ईद तो उनकी है जिन्होंने गुनाहों को छोड़ दिया। लैसल ईद लिमन बसतल बिसात इन्नमल ईद लिमन जावज़ सिरात। ईद उनकी नहीं जिन्होंने आला दर्जे के फर्श से अपने घर को आरास्ता किया, ईद तो उनकी है जो पुल सरात से गुजर गए। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को किसी ने देखा कि ईद के दिन खुश्क रोटी खा रहे। देखने वाले ने कहा, ए अबू तुराब, आज तो ईद का दिन है। फरमाया, हमारी ईद उस दिन है जिस दिन कोई गुनाह ना हो। वहाब बिन मुनब्बिह को किसी ने ईद के दिन रोते हुए देखा, कहा, हाज़ा यौमुस सुरूरी वज़्ज़ीना, ये तो मुसर्रत और शादमानी का दिन है। हजरत वहाब ने फरमाया, ये खुशी का दिन उसके लिए है जिसके रोजे कबूल हो गए। इसलिए रमजान के इख्तिताम पर हमें फिक्र इस बात की होनी चाहिए कि हमारी वो नेकी कबूल हो जाए, अल्लाह ताला को पसंद आ जाए जिसकी खातिर हमने सब कुछ किया। इसलिए ईद के बाद फिर दोबारा 6 रोजों का हुक्म हमें मिलता है जिन्हें सित्ता शव्वाल कहा जाता है। यानी रमजान के बाद ईद और ईद के बाद फिर दोबारा कुछ रोजे। हजरत अबू अय्यूब अंसारी से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने रमजान के रोजे रखे और फिर इनके बाद शव्वाल के 6 रोजे रखे तो वो ऐसा है गोया उसने हमेशा के रोजे रखे। कुरान पाक में आता है कि हर नेकी का 10 गुना अजर मिलता है। तो 30 को अगर 10 से ज़रब दी जाए तो 300 बनते हैं और अगर इस 6 को 10 से दी जाए तो 60 बनते हैं। तो एक साल में तकरीबन 360 इस्लामी कैलेंडर में दिन होते हैं। तो इस तरह भी अगर देखा जाए तो तकरीबन सारा साल ही इंसान फिर रोजे से है जो इन 6 रोजों की भी पाबंदी कर ले। इसके अलावा अगर किसी उज़्र की वजह से, किसी मजबूरी की वजह से रमजान के कुछ रोजे छूट गए हों
تو ان کی قضا بھی جلد دے دینی چاہیے۔ قرآن پاک میں آتا ہے وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ، جو کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو تو دوسرے دنوں میں روزوں کی تعداد پوری کر لے۔ لہذا کوشش یہ کرنی چاہیے کہ عید کے بعد نفلی روزوں سے پہلے فرضی روزے جو چھٹ گئے ہوں وہ ادا کر لیے جائیں۔ فرض روزے لگاتار بھی رکھے جا سکتے ہیں اور وقفے وقفے کے ساتھ بھی رکھے جا سکتے ہیں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ روزوں کے بارے میں پہلے یہ حکم تھا کہ روزے دوسرے دنوں میں مسلسل رکھے جائیں، لیکن بعد میں مسلسل روزے رکھنے کا حکم ختم ہو گیا، یعنی سہولت پیدا کر دی گئی۔ یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، تنگی نہیں چاہتا۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ قضا روزے رکھنے میں الگ الگ روزے رکھے جائیں تو کوئی حرج نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ دوسرے دنوں میں گنتی پوری کر لو، تو اصل مقصود ہے گنتی پوری کرنا۔ جتنے دن کے روزے چھوڑے گئے ہوں اتنی تعداد میں دوسرے دنوں میں روزے رکھے جائیں۔ اور اگر کوئی شخص خدا نخواستہ روزے رکھے بغیر فوت ہو جائے رمضان کے بعد تو اس کے لیے حکم ہے کہ اس کے وارث اس کے روزے رکھے۔ حضرت عائشہ کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مر جائے فرض روزے باقی ہوں تو اس کا وارث قضا روزے رکھے۔ اسی طرح اگر غلطی سے وقت سے پہلے افطار ہو جائے یا وقت کے بعد سحری کھائی جائے تو بعد میں اس روزے کی بھی قضا کر لینی چاہیے۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک روز ہم نے بادل کی وجہ سے روزہ پہلے افطار کر لیا، یعنی روزہ افطار کر لیا، بعد میں سورج نکل آیا۔ حدیث کے راوی کہتے ہیں کہ میں نے ہشام سے پوچھا کیا لوگوں کو اس وجہ سے قضا کا حکم دیا گیا تھا، تو ہشام نے جواب دیا قضا کے بغیر کوئی چارہ ہے، یعنی قضا کیا گیا۔ شوال کے روزوں کے علاوہ باقی سال میں بھی نفلی روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے، اس کے لیے خاص طور پر ذی الحج کا پہلا عشرہ، کیونکہ رمضان کے بعد شوال اور پھر ذیقعد اور ذی الحج کا موسم آئے گا۔ اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذی الحج کا پہلا عشرہ اجر و ثواب کے اعتبار سے بہت مفید ہے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کے مقابلے میں کوئی دوسرے ایام ایسے نہیں جن میں کوئی نیک عمل اللہ تعالیٰ کو ان دنوں سے زیادہ محبوب ہو۔ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا جہاد کرنا بھی؟ آپ نے فرمایا جہاد کرنا بھی، سوائے اس مجاہد کے جو اپنی جان اور مال کے ساتھ نکلا پھر کسی چیز کے ساتھ واپس نہیں آیا، یعنی شہید ہو گیا۔ تو گویا ذی الحج کے پہلے 10 دنوں کے روزے بھی بہت افضل روزے ہیں، اور خاص طور پر 9 تاریخ کا روزہ، اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا وہ گزشتہ اور آئندہ سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ پھر اسی طرح پیر کے دن کا روزہ رکھنا، یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوموار کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا یہ وہ دن ہے جس میں میری ولادت ہوئی، اسی دن میری بعثت ہوئی، اسی دن مجھ پر وحی نازل کی گئی۔ اس کے علاوہ ہر ماہ کے 3 روزے رکھنا پسندیدہ ہے۔ ایام 20 کے روزے ان کو کہا جاتا ہے، 13، 14 اور 15 تاریخ کے ہجری مہینے کے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے بعد سب سے افضل روزے محرم کے مہینے کے ہیں، اور فرض نمازوں کے بعد سب سے افضل نماز رات کی نماز ہے، یعنی تہجد کی نماز۔ آخر میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس ایک ماہ کی آسمانی تربیت سے ہم سب نے کیا سیکھا؟ تو آئیے ان چیزوں کو دہرا لیتے ہیں۔ روزہ رکھنا، فجر سے پہلے اٹھنے کی عادت، کھانے میں ڈسپلن اور اعتدال، غیبت، چغلی، بددیانتی اور ایذا رسانی سے شعوری طور پر بچنے کی کوشش، ذکر کی عادت، بھوکوں کا احساس، ہمدردی اور خیرخواہی، صبر اور شکر، تقوی، وقت کی پابندی، ضبط نفس، تزکیہ نفس، نیکیوں میں سبقت۔ جو کچھ ہم نے اتنی کوشش سے پایا، اب ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہماری یہ عادات اور یہ نیکیاں ہمارے ساتھ باقی رہیں، آئندہ بھی ہمارے ساتھ برقرار رہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عبداللہ تم فلاں شخص کی طرح نہ ہو جانا کہ وہ رات کو قیام کرتا تھا پھر اس نے رات کی عبادت کو چھوڑ دیا۔ ایک اور جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کون سا عمل اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے؟ فرمایا جو ہمیشہ کیا جائے خواہ وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری ان کوششوں کو قبول فرمائے اور ہمیں نیکی کی توفیق آئندہ بھی دیتا رہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔